السلام علیکم ویورس، یہ دیکھیے جو نیچر بیوٹی، اور یہ دیکھ کے آپ کو بہت فریش فیل ہوگا. اب آپ نے مجھے کامنٹ میں بتانا ہے کہ یہ کون سا پودا ہے جس کے اتنے پیارے پیارے پھول ہیں اور اتنے پھول نیچے گرتے ہیں ڈیلی بیسس پہ کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا نیچے ایک پھولوں کا بیڈ بن چکا ہے. اور یہ دیکھیے ہر طرف پھول ہی پھول ہیں. اب آپ مجھے بتائیں گے یہ دیکھ کے کہ آپ کو یہ پلانٹ کیسا لگا اور یہ کون سا پلانٹ ہے.